बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल। दोस्तों, अभी एक वीडियो क्लिप मेरे सामने आई हसन भट्ट साहब की, जो MKM लंदन से हैं। अगर ये मुझे नहीं ये क्लिप दिखाते ना, मैंने पता है कि मैं क्या समझा था कि ये जो जिसकी क्लिप इन्होंने चलाई है वो शायद सुधर गया है, नो मोर सिंधी महाजर वगैरह करके उसने। मैं कहा चलो यार, कोई अमन की बात की होगी, अच्छी बात है, छोड़ दो। इन्होंने जो क्लिप सुनाई है तो मैंने कहा कि भाई अब इसको जवाब देना बनता है मोटे को। और फिर इनके बिल्लू रानी की भी जो है वो बकवासें सुनी। हालांकि मैं बिलावल के लिए कभी ये बात करता नहीं क्योंकि मेरा फेवरेट बंदा है था, लेकिन ये मुझे बिल्कुल नहीं पसंद है, बिल्कुल। एक तो जो यहूदीज़म टाइप का वो ना, मैं अब आपको बताता हूं। एक जब वो कहते हैं ना कि एक फकीरनी जो थी वो बड़ी खूबसूरत थी, बादशाह के ज़माने की बात है, बादशाहों के ज़माने की। तो बादशाह जो है वो अक्सर अपने रियाया का वो दौरा करता था। तो उसने देखा कि बड़ी मतलब बाजार में गुजरा तो देखा एक फकीरनी है, बड़ी हसीन है, और वो उसका भीख मांगने का स्टाइल, उसके नैन नक्श पे फिदा हो गया था। तो बादशाह ने कहा कि मैं इससे शादी कर लेता हूं और ये रानियों की तरह इसको रखूंगा, ये रानी बन के राज करेगी, ये बंदी खूबसूरत भी है और मैं भी अकेला हूं। फकीरनी हामी भर लेती है, खुश हो जाती है, भाई चलो ठीक है। और फकीरनी जो है वो मतलब शादी वादी हो गई, सही है। अगले दिन देखा मोहतरमा गायब है कमरे से। बादशाह नींद से उठता है, कहते जानू नजर नहीं आ रही है। तो देखा जानू दरबारियों के आगे हाथ रख के ना यूं भीख मांग रही थी। वो उसको कहते हैं, अबे भाई वजीर जाता है, कनीजे जाती है, तुम मलका हो, तुम्हें इसकी जरूरत नहीं है, तुम ये नहीं करो। तुम मलका होगी, तुम यहाँ की इस सल्तनत की मालिकन हो, तुम ये बादशाह है, तुम मलका हो। बेला बिस्ला के फिर उसको अच्छे कपड़े पहना के फिर उसको वो करते तैयार। थोड़ी देर के बाद देखते हैं वो फिर बाहर निकल गई, बाहर जाके वो एक एक ठेले के वो जाके वो अपना भीख मांग रही है। अब बादशाह जो है वो वजीर को कहता है, अबे भाई ये तो इसकी आदत ही नहीं जा रही है। तो वजीर कहता है कि बादशाह सलामत, आपने जिसका इंतखाब किया है ना वो अपनी फितरत से जो है वो कभी मुखालफत में काम नहीं करेगी, इसकी फितरत ही भीख मांगना है, तो ये भीख ही मांगती रहेगी। तो कहते क्या करें फिर इसका? कहते एक मशवरा है, उस पर अमल करें। मशवरे पे अमल किया जाता है और मशवरा ये होता है कि जो महल का दरवाज़ा था ना, वहाँ पर एक खैमा बना देते हैं, हुजरा सा। उधर से उससे कहते कि तो बस ऐसे हाथ जो है वो बाहर निकाल के रखो। दरबारियों में सिक्के बांट देते हैं, जितने भी दरबारी थे वो सारे चौबदार वगैरह, कनीज़ें, मासियाँ वगैरह आते जाते उसको जो है वो एक एक सिक्का उसके हाथ पे रखती जाती थी और शाम को वो जो है अपने कमरे में आ जाती थी। ये रोज़ाना का उसका ये रूटीन था। वही हाल जो है ना वो कुछ लोगों का है कि अपनी आदत से वो बाज नहीं आ रहे हैं कि आप कुछ भी कर लीजिए, उनको इज्जत रास नहीं है। इनकी भी मिसाल ऐसी ही है। मुझे बहुत अच्छे तरीके से याद है, मेरे बड़े बुजुर्गों ने बताया, किताबें जो एक आधी किताब जो मैंने पढ़ी है, फिर गूगल आ गया, गूगल से हमने देख लिया, बुजुर्गों से सुना, ठीक है। टेलीविज़न की पुरानी जो क्लिप्स थी वो उठा उठा के देखी, अखबारात की कटिंग्स देखी। तो बाकायदा तौर पे महाजरों के ख़िलाफ़ काम किया, महाजरों का कत्ल किया गया, सिंधियों ने, फिर पठानों ने, फिर सिंधियों ने, फिर पठानों ने, फिर सिंधियों ने। और उसमें सारे सिंधी सारे पठान नहीं थे, पीपले थे, पीपले थे और खरदिमा कुछ लोग थे। अब इन्होंने इनकी किताबों के अंदर यही बताया हुआ है, जैसे अफगानिस्तान में है ना कि पाकिस्तानी जो है वो काफिर होते हैं, इनको जाके मारो, वैसे ही इनके इन्होंने अपनी नस्लों को पढ़ा के रखा हुआ है। अभी भी यही कोशिश कर रहे हैं। इसकी वजह, इस वीडियो की, इस घटिया वीडियो की वजह पता है क्या है? ये जो सिंध के प्यारे प्यारे जवान भाई बहनें जो उमड़ उमड़ के आ रहे हैं ना, महाजिरों के सीने से लग रहे हैं ये लोग, और हम इनके सीनों से लग रहे हैं। पख्तून इत्तेहाद, महाजिर इत्तेहाद हो रहा है।
سندھی اتحاد ہو رہا ہے، یہ ان کو کھل رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کے جو پے کرنے والے ہیں نا، جو ان کو لفافے دیتے ہیں، اب ظاہر ہے ان کے تو وہ دبئی کی پراپرٹیز کے اوپر ٹھڈے پڑنے والے ہیں. ان کے یہاں پر بھی عوام ان کو بہت جلدی انشاءاللہ جو نکالنے والی ہے، احتسابی عمل شروع ہونے والا ہے. تو یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ان کی پوزیشن اوپر لے کر آئیں، پتہ نہیں کیا سمجھ رہے ہیں. تو اس حد تک گر جائیں گے یہ کہ مہاجروں کو یہودیوں سے تشبیہ دے رہے ہیں، جب کہ چھوڑیں یار. میں یہ چند ٹٹو پٹوؤں کی وجہ سے نا اپنے سندھی بھائیوں کا دل نہیں دکھاؤں گا، کیونکہ یہ تو ظاہر ہے بے ضمیری لوگ ہیں، نہ تو ان کے اندر تعلیم ہے. اب وہ کہہ رہے ریورس الطاف والا نہیں کریں، بوری بند یہ بند، وہ دنیا جانتی ہے خبریں سب. اب پڑھنا کیا، جھٹلانے کی عادت نا. وہ کہتے ہیں کہ حرام خور کو حرام کرنے والا ایک دفعہ منہ میں لگ جائے نا تو پھر حلال کمائی میں اس کو مزہ نہیں آتا، تو حرام خور رہیں گے. باقی نے تمیز سے جواب دیے ہوں گے، میں تو بدتمیز آدمی ہوں، بدتمیزی کا جواب، کیونکہ ہم لوگوں کو یہودی کہا گیا ہے، تب یہودی بن کے جو ہے نا وہ یہ ہمارے اوپر مسلط ہوئے ہیں اور پھر ہمیں کہتے ہیں کہ بھائی یہ تو یہودی ہیں. تو بھائی بات سنو، سندھی مہاجر فساد تو انشاءاللہ اب نہیں ہونے والا نا، اب مہاجر پختون فساد ہوگا. تمہاری جو ساری چالیں ہیں نا لڑکے لڑوانے والی یزیدی، ٹھیک ہے، تم جس کو سپورٹ کرے نا وہ یزید ہے، اور یزیدیوں کو سپورٹ نہ کرو تم، کیونکہ جو انجام جو ہے یزید اور اس کے حواریوں کا ہوا تھا نا، وہی تمہارا اور تمہارے جو آقا ہیں ان لوگوں کا بھی انشاءاللہ ہوگا. اور ہم سندھی مہاجر پختون مل کے ہی کریں گے انشاءاللہ، دیکھنا بہت جلدی ہوگا. ٹھیک ہے، ہم لوگوں میں تو الحمدللہ کوئی لڑائی جھگڑے نہیں ہیں، جان فدا سندھیوں کے اوپر، پختونوں کے اوپر اور ان کی ہمارے اوپر، کیونکہ وہ ہم لوگ ایک دوسرے کو جانتے ہیں. ٹھیک ہے، اب رہی بات کہ نیتن یاہو اسرائیل اور وہ 70 سال پہلے 74 سال پہلے ایسا کر دیا تھا، یہ وعدہ کیا گیا تھا. دیکھیں پتہ ہے کیا، انسان تعلیم حاصل کرتا ہے. میں آپ کو ایک اور اس کی مثال ایسے دیتا ہوں اور پھر بات کو ختم کروں گا، باقی آپ لوگ جواب خود ہی سمجھ جائیے گا. کہ ایک مالک جو تھا یا اللہ کیا کیا بدتمیز دماغ میں آتا ہے. ایک مالک تھا، وہ گدھے کے اوپر سامان لاد کے لے جاتا تھا کہ نمک، اور گدھا جو ہے وہ چل چل کے تھک جاتا تھا. ایک دن کیا ہوا، گدھے کی حالت ہو گئی خراب. چائے پئیں گے؟ گدھے نے کہا کہ یار میں پانی پی لیتا ہوں. اب اس کو نہیں پتا تھا نمک کا پانی کا کیا حساب کتاب ہے. وہ اس میں رک گیا. مالک بھی تھوڑا سا خر دماغ تھا، اس نے کہا چلو پانی پی لے، جانور ہے، اللہ کی مخلوق ہے، چلے گا آگے. وہ جتنی دیر اس نے پانی پیا، نمک کچھ جو ہے وہ گل کے بہ گیا، کیونکہ ظاہر ہے پانی بہتا ہوا آتا ہے تو نمک نکل جاتا ہے. اب گدھا جب اس سے پانی سے نکلے تو اس کو راحت ملی، کہنے کا بھائی وزن ہلکا ہو گیا. گدھا سمجھ گیا کہ بابا اگلی دفعہ بھی یہ کرنا ہے. سیکنڈ ٹائم بھی یہ ہوتا ہے، سیکنڈ ٹائم بھی ایسا ہی ہوتا ہے. مالک کو نہیں پتا کہ نمک بہ گیا. دوسری دفعہ میں مالک جو ہے نا وہ کسی سے مشورہ کرتا ہے، کہتا ہے کہ یار یہ گدھا تمہاری یہ حرکت کر رہا ہے. وہ بتاتا ہے اچھا اب سردیوں کے دن قریب آ رہے تھے تو روئی کی کپاس کی ضرورت پڑی تھی. وہ گدھے کے اوپر وہی کپاس کا اتنا ہی وزن ڈالتا ہے. گدھا سوچتا ہے کہ چلو میں پھر پانی پی لیتا ہوں. ٹھیک ہے، اور پانی پی کے اب ایک قدم بھی نہیں چلا جائے. کیوں؟ نمک بہ جاتا ہے، کپاس بھاری ہو جاتی ہے کیونکہ وہ پانی کو جذب کر لیتی ہے. اب وہ جو آدھا کلو کا یا 1 پاؤ کا بھی ہوتا ہے نا، تو وہ اس کا وزن بڑھ جاتا ہے. 1 پاؤ کا آدھا کلو، آدھا کلو کا 1 کلو. ٹھیک ہے، اس طریقے سے وہ جو 1 من تھا وہ 2 من، 2 سے 4 من ہو گیا. گدھے کی ہو گئی ہوا شنٹ، گدھا پانی کے اندر گر گیا. نکالو مجھے نکالو. ٹھیک ہے، تو بے وقوفیاں ہم لوگ کہتے ہیں نا تعلیم میں. ایک آپ نے پڑھا ہوگا بچپن میں، کلاس 4 میں 6 میں، کہ گدھوں کا بوجھ، 2 گدھوں کا بوجھ جو ہے نا، مطلب یہ کہ آپ گدھے کے اوپر اگر اسکول بیگز ڈال دیں گے نا تو وہ تعلیمی یافتہ نہیں ہو جائے گا. اس کو اوپر کتابیں ڈال دیں، چشمہ لگا دیں، اس کو سوٹ بوٹ پہنا دینا، گدھے نے ڈھیچو ہی کرنا ہے، کچھ بھی ہو جائے. صحیح ہے، میرے خیال میں یہ پوری پوڈ کاسٹ کا نچوڑ یہ ہے. امید کرتا ہوں کہ سمجھ میں آیا ہوگا کہ میں اس کا بہت بدتمیزی سے جواب دے سکتا ہوں جہالت کا، لیکن مولا علی نے کہا نا جاہل سے بحث نہ کرو، کہ جب وہ ہار دیکھتا ہے تو تمہاری جان کے در پہ ہو جاتا ہے. زندہ باد. اللہ حافظ.